آپ اس معاملے کو سٹیپ وائز لے کے چلیں. چار سٹیپس کے اندر اس پورے ایشو کو ریزالو کیا جا سکتا ہے جب کبھی بھی کوئی توہین کا ایشو آئے. سٹیپ نمبر ون یہ ہے کہ کوئی توہین مذہب کا الزام کہیں پر لگتا ہے تو اس کے اوپر جو گواہ ہوں ان کے اوپر صحیح طریقے سے جرح ہونی چاہیے, اور اگر کوئی ویڈیو ہے تو اس کا فورینزک ہونا چاہیے کہ یہ اے آئی کے تھرو تو نہیں کوئی ویڈیو بنی ہوئی. آپ کے پڑوسی ملک انڈیا میں حالیہ الیکشنز کے دوران اتنی اتنی بڑی سیلیبریٹیز کی اے آئی کے ذریعے ویڈیوز جنریٹ کروا دی ہیں, پھر ان بچاروں نے آگے کلیریفکیشن دی ہے. یہ نہ ہو کسی کو بدنام کرنے کے لیے اے آئی کے تھرو اس کی ویڈیو بنا دی ہو توہین مذہب کا الزام لگانے کے لیے. تو سب سے پہلے اس کو انشور کرنا ضروری ہے کہ یہ محض الزام ہے یا یہ اسی طریقے سے ہوا ہے. اور سٹیپ نمبر ٹو میں اگر یہ چیز اسٹیبلش ہو جائے کہ یہ اسی طریقے سے ہے تو ایک میڈیکل بورڈ ہونا چاہیے جو یہ ڈیفائن کرے گا, اس چیز کو اسٹیبلش کرے گا کہ یہ جو بندہ حرکت کر رہا تھا گستاخی والی, اس بندے کا ذہنی توازن تو کہیں بگڑا ہوا نہیں تھا. پھر تو ظاہر ہے اس سے شریعت کا قلم تو اٹھ گیا. اور اگر اس کا ذہنی توازن درست تھا اس کے باوجود اس نے یہ بات کی تو تیسرے سٹیپ میں علماء کے پینل کے سامنے جو سنجیدہ علماء ہو اس شخص کو پیش کیا جائے اور وہ پھر ایگزامن کریں کہ یہ بندہ جو یہ بات کر رہا ہے یہ کہنا کیا چاہ رہا تھا. آؤٹ آف کانٹیکسٹ تو کوئی چیز نہیں اس کی کاٹ لی گئی یا اسے بات سمجھنے میں کوئی غلطی لگی ہے. اور اگر یہ بھی اسٹیبلش ہو جائے کہ واقعی اس نے گستاخی کی ہے پھر وہ علماء کا پینل اس کے اوپر توبہ پیش کرے کہ بھائی اس کی سزا 295C میں یہ ہے, تم پر ہم توبہ پیش کرتے ہیں. اگر وہ توبہ کر لے تو چیپٹر کو کلوز کر دیا جائے, اور اگر توبہ پر وہ آمادہ نہیں ہوتا, ضد اور ہٹدرمی پر اڑا ہوا ہے, تو پھر فساد فی الارض کی سزا جو ہے آیت محاربہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 33 کے تحت اس میں قتل بھی کیا جا سکتا ہے, سولی بھی دیا جا سکتا ہے, مخالف سمت کے ہاتھ پاؤں بھی کاٹے جا سکتے ہیں, اسے ملک بدر بھی کیا جا سکتا ہے. اس میں سے کوئی سزا اس کے اوپر جو کورٹ فیصلہ کرے وہ ہو, لیکن جا کے وہ چوتھے سٹیپ میں, پہلے یہ تین سٹیپ طے کیے جائیں. میرا خیال ہے تین سٹیپ تک یہ سارے کے سارے گستاخی کے ایشوز ریزالو ہو جائیں گے. 295C کے اوپر ہماری سب سے بڑی ریزرویشن ہی یہ ہے کہ اس میں توبہ والا ایلیمنٹ انہوں نے ایڈ نہیں کیا کہ اگر کسی پر توہین مذہب کا الزام ہے اور وہ توبہ کر لیتا ہے پھر اس کا شرعی حکم کیا ہوگا. وہ مولوی کہتے ہیں توبہ قبول ہی نہیں اس کی, اور ان کا ایمان یہ ہے کہ کوئی بڑا بندہ سٹیٹمنٹ دے تو اسے کہتے ہیں کہ جی یہ توبہ کرے, اور کوئی چھوٹا کرے اسے کہتے ہیں اسے شہادت کے درجے پہ پہنچا دو. آپ کو پتا ہے پچھلی گورنمنٹ میں عمران خان صاحب سے ایک دو دفعہ الفاظ کے چناؤ میں ایشو ہوا جس میں گستاخی والا کوئی ایلیمنٹ نہیں تھا, الفاظ کے چناؤ کا فرق تھا. میں نے اس کے اوپر پوری ویڈیوز اسی وقت ریکارڈ کروائی تھی جس کی وجہ سے ہمارے پی ٹی اے والوں کو دھوکہ لگ گیا کہ میں شاید خان صاحب کی پالیٹکس کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. وہ آج بھی توہین مذہب کا الزام لگے گا نا تو میں آج بھی مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوں گا. تو جب یہ والا ایشو سامنے اس وقت آیا تو میں نے اس وقت بھی ان چیزوں کو ایڈریس کیا تھا کہ اللہ کے بندو یہ عام لوگوں کا کام نہیں ہے کہ وہ ڈیفائن کریں گے کون سی بات گستاخی ہے اور کون سی نہیں ہے. دوسرا علماء بھی اگر کریں گے تو وہ اس وقت کے پرائم منسٹر کو کہہ رہے تھے کہ جی یہ توبہ کریں. تو میں نے کہا یہ کیا دو نمبری ہے, اس سے توبہ ڈیمانڈ کر رہے ہو, کوئی غریب آدمی کر دے اسے کہتے ہیں اسے سرطان سے جدا. اس وقت کے جو سٹنگ آرمی چیف تھے ان کے اوپر انہوں نے قادیانی ہونے کا الزام لگایا. کس نے؟ چشتی رسول اللہ پارٹی, تھانوی رسول اللہ پارٹی نے, جن کے ابو نے کلمے پڑھائے ہوئے اپنے ناموں کے انڈورس کیے میں. وہ راتوں رات عمرے پر گئے, پھر محفل میلاد انہوں نے اپنے گھر میں کروائی اور باقاعدہ ان کے مولویوں کے ساتھ انہوں نے تصویریں اپنی جو ہے نا وہ پبلکلی عام کی. اس وقت وہ جو ہمارے بھائی تھے ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب رحمہ اللہ, اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں سے درگزر کرے, وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا ماؤتھ پیس بنے ہوئے تھے. انہوں نے آ کے پھر دفاع کرنا شروع کر دیا بول ٹی وی کے اوپر اور باقی چینلز پہ.
جس ملک کا آرمی چیف اور پرائم منسٹر جو طاقتور ترین لوگ ہیں وہ اپنے اسلام کا سرٹیفکیٹ ان ان پڑھ مولویوں سے لے جو بچارے اسکول سے بھاگے تھے تو ان کے ماں باپ نے انہیں مدرسے میں داخل کروایا تھا، اس ملک کا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ اور ایسے ملک کے اندر پھر ایک عام آدمی کی جان مال کا تحفظ کون کرے گا؟ یہ تماشا ان لوگوں نے لگایا ہوا ہے۔ جب تک ہماری سٹیٹ اپنا قبلہ درست نہیں کرے گی یہ آئے دن آپ کو واقعات ملتے رہیں گے۔ ان ایشوز کو ایڈریس کرنا ضروری ہے اور بڑی سختی کے ساتھ کرنا ضروری ہے۔ یہ واقعہ جو ابھی ہوا، اس سے پہلے بھی کتنے سری لنکن کے قتل کا واقعہ ہوا، پھر جڑا والا انسیڈنٹ ہوا، سوات انسیڈنٹ ہوا، لائن ہے انسیڈنٹس کی ایک۔ لیکن اگر ان سارے معاملات کو منطقی انجام تک کورٹس کے تھرو پہنچایا جائے مضبوط کیس بنا کے، تو ان واقعات کو کافی حد تک کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال میں ابھی بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، جتنا بڑا ہمارا آبادی کا ایٹم بم ہے، 25 کروڑ کی آبادی میں یہ واقعات بڑے تھوڑے ہیں، ورنہ جتنے انہوں نے چلتے پھرتے یہ بارودی سرنگیں بچھائی ہوئی ہیں نا برین واش بچوں کی، یہ تو روزانہ درجنوں واقعات رپورٹ ہوں۔ کسی بچارے کی کالج سے سپلی آئی ہوتی ہے، کسی کا اسکول میں دل نہیں لگ رہا ہوتا، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں اب جنت میں ہی جاؤں گا۔ یہاں پہ بھی جتنے 5 دفعہ مجھ پہ مرڈر اٹمپٹ ہوئے نا، یہ 5 نلائق ترین بچے تھے، تنگ اپنی زندگی سے، وہ پھر اس طریقے سے آخرت بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آنے سے پہلے تحریریں ہوتی ہیں کہ میں پھندے کو چوم لوں گا، اور حالت یہ ہے کہ ایک رات صرف اولاد میں کاٹتے ہیں، جیل میں جاتے ہیں، اگلے دن جب ضمانت کے لیے اپلائی کرتے ہیں صحت جرم سے انکار کیا ہوتا ہے کہ ہم تو گئے ہی نہیں اکیڈمی میں۔ یہ ٹوٹل عشق رسول ہوتا ہے ان کا۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی ایکٹیویٹیز کے اوپر غور و تفکر کے ساتھ ایمفسائز کریں کہ وہ کس طرح کے مولویوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، وہ انہیں کیا سکھا رہے ہیں۔ دین کے نام کے اوپر دہشت گرد تو نہیں بنا رہے وہ، اس دہشت گردی کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں۔